بورے والا حلقہ 162 گوگو میں سابقہ دو ایم این اے کے درمیان جھگڑا ہوا، چودھری نذیر احمد رائی نے محمد اصغر جٹ کا کیمپ اکھاڑ دیا۔ پہلے کمپین کیمپ اور واش روم بھی ہم نے بنوائے تھے، سابقہ ایم این اے محمد اصغر جٹ کے حامیوں نے پہلے ہمارا کیمپ اکھاڑا تھا۔ مزید جانیں گے نمائندہ روہی کاشف چودھری سے۔ کاشف کہیے گا، کیا معاملہ ہے یہ؟ جی بالکل، یہ حلقہ ہے 162 گگو منڈی کا علاقہ، جہاں پر دو ایم این اے سابق دو ایم این اے جو ہیں وہ ان کا درمیان جو ہے وہ الیکشن کی کمپین کے لیے بنایا جانے والا کیمپ، اس کے حوالے سے جو جھگڑا ہوا ہے۔ ان دونوں ایم این اے کا کہنا ہے کہ یہ کیمپ ہمارا ہے، یہ جو کیمپ ہے یہ متنازع جگہ پر بنایا گیا ہے، جس پر دونوں گروپوں کے جو ہیں وہ بھاری تعداد میں جو لوگ ہیں وہ موقع پر پہنچ گئے تھے، اور ایم این اے جو چودھری نذیر احمد جٹ کے بتیجے ہیں سابق ایم این اے اصغر علی جٹ، انہوں نے جو ہے وہ سابق ایم پی اے جو ہیں وہ چودھری نذیر احمد ارائی، ان کا کیمپ جو ہے وہ خاص کیا۔ ان کا یہی کہنا تھا کہ یہ کیمپ ہمارا ہے، اس سے قبل بھی انہوں نے یہاں پر کیمپ لگایا تھا۔ جی کاشف چودھری، آپ کا بہت شکریہ۔